नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 56, ठीक है। थोड़ा सा हम एक बार कल जो आयतें हुई हैं उसको थोड़ा सा एक बार रिपीट कर लेते हैं, जस्ट थोड़ा सा रिवीजन, ताकि क्योंकि मजमून एक ही चल रहा है तो आज की आयतें भी समझ में आएंगी। आयत नंबर 53 था, 53। हाँ, अल्लाह ताला कह रहे हैं कुल इबादियल लजीना असरफू, कुल कह दीजिए इबादियल लजीना, किसको कह दीजिए, या इबादी, ऐ मेरे बंदो। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप कहिए या इबादी या लजीना, ऐ मेरे बंदो, यानी अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं अल्लजीना, वो जो असरफू, जिन्होंने इसराफ किया, ठीक है। और इसराफ क्या होता है? इसराफ होता है सरफा से, सीन रौफा, हद से गुजरना, ठीक है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि इसराफ किया माल में, इसराफ किया औलाद में, या इसराफ किया कोई चीज में, ठीक है। यहाँ पे ये नहीं लिखा। असरफु अला अंफुसिहिम, अपने नफ्सों पर ज्यादती की, अपने नफ्सों पर एक तरह से इन्होंने क्या किया, लिमिट क्रॉस किया, मतलब खुद पर। तो इसमें कुछ भी हो सकता है, राइट। तो यानी एक तरह से अपने ऊपर जुल्म किया, गुनाह करके, गुनाह के काम से ना बच के, शिर्क से ना बच के, गुनाह कबीरा से ना बच के, ठीक है। तो ऐसे लोग जिन्होंने इसराफ किया, यानी हद से गुजर गए, बहुत लिमिट क्रॉस कर दी, राइट। तो ला, उनको कह दीजिए, क्या कह दीजिए, वो मखुला यहाँ पे, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाहि, अल्लाह की रहमत से कभी भी मायूस नहीं होना है, ठीक है। ला तक़नतू, ना मायूस हो। यास का अगला दर्जा कुनूत आता है, राइट। काफ नून तो सख्त नाउमीद के लिए आता है। कभी भी तुमने अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना, ये कहा जा रहा है, राइट। यानी अल्लाह ताला क्या है, आगे रीजन भी बताया जा रहा है क्यों मायूस नहीं होना। इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, बेशक अल्लाह ताला बख्शता है। जुनूब कहा गया है, ज़ंब नहीं कहा, सिंगल नहीं कहा गया, राइट। जुनूब बहुत सारे गुनाहों को, और जमीआ, जुनूब जमा भी है और जमीआ साथ में भी है, यानी तमाम के तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला बख्शने वाला है, बख्शता भी है और बख्शेगा भी। यग़फिरु मुज़ारे, क्यों बख्शता है अल्लाह ताला, इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो अल गफूर है, उसकी सिफत है बख्शना, ठीक है। हमेशा नहीं बल्कि ज्यादा बख्शने वाला है, और अर्रहीम है, और बहुत ज्यादा रहम करने वाला। देखिए, अगर बच्चे माँ बाप की कितनी भी नाफरमानी करे, मसलन कोई बच्चा है बहुत ज्यादा सताता है माँ बाप को, इताअत नहीं करता, फर्माबरदारी नहीं करता है, राइट, जवान भी हो गया है फिर भी सुनता नहीं है माँ बाप की, ठीक है, और असरफू करता है, हद से गुजरता है, राइट। लेकिन चाहे 30 साल गुजर जाए, 40 साल गुजर जाए, 50 साल गुजर जाए, ठीक है, उतने साल नाफरमानी करने के बाद एक दिन अगर वो रोते हुए माँ के पास आता है, राइट, तो माँ उसको क्या कहती है, जाओ तुम यहाँ से, इतने साल कहाँ रहे, ये नहीं कहती, बल्कि माफ कर देती, राइट। अल्लाह ताला तो कितना ज्यादा मोहब्बत करने वाला है, कितना ज्यादा रहम करने वाला है, हम तो कंपेयर ही नहीं कर सकते, राइट। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो बहुत ज्यादा बख्शने वाला और हमेशा रहम करने वाला है, right? लेकिन उसके लिए कंडीशन है, ये ऐसे है, इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, ठीक है। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम व अनीबु, ये वाव जो है ना, दरअसल जोड़ रहा है दोनों जुमलों, ठीक है। मतलब एक, बेशक वही, यानी अल्लाह ताला ही क्या है, गफूरुर रहीम है, और अनीबु, तो तुम क्या करो फिर, कंडीशन क्या है, पलटो। अनीब नौब से है, नौब कहते हैं बार बार लौटने को, शहद की मक्खी को भी नौब कहते हैं, क्यों, क्योंकि शहद की मक्खी जो होती है बार बार अपने छत्ते की तरफ लौटती है, कितने भी मीलों का सफर कर ले, कहीं भी जाए रस चूसने के लिए, किधर भी जाए, लेकिन वापस वो अपने छत्ते पर ही आती है,
राइट। तो वापस अपनी जगह आना, राइट, असल मुकाम आ जाना, वो क्या है? नौब। नौब क्या होता है? यहाँ भी अनीबू उसी से है, फेल आया है, पलटना, बार बार पलटना, नहीं? तो इंसान को भी क्या कहा जा रहा है? पलटो, बार बार पलटो, इला रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ। किधर? तुम्हारे रब की तरफ। वो अस्लिमु, और क्या करो? और देखिए, अनीबू जो है ना, नौब दिल से पलटना होता है, ठीक है? यानी दिल का, कल्ब का पलटना नौब, और जवारिह का पलटना होता है असली, ठीक है? सलमा जो होता है ना, वो अमल से करके दिखाना होता है। जैसे ईमान जो होता है, हाँ, मोमिन क्या होता है? जिसका दिल में वो ला इलाहा इल्लल्लाह बस जाए, ठीक है? दिल से पूरा एतमाद करे, अकीदा हो। और मुस्लिम कौन होता है? मुस्लिम जो अमल से करके दिखाता है, ठीक है? तो अस्लिमु, जवारे से, आज़ा से वो क्या है? पलटता है। मिन क़ब्ली, इससे लहू, उसके लिए, यानी अल्लाह ही की तरफ पलटो, ठीक है? अपने रब की तरफ, मिन क़ब्ली, इससे पहले के अन यअतियकुमुल अज़ाब, इससे पहले कि आ जाए अज़ाब। अज़ाब से मुराद क्या है? हुँ? मौत भी अज़ाब हो सकती है, मौत से ही शुरू हो जाता है ना अज़ाब। मौत, क़ब्र, आखिरत, ये सब अज़ाब है, राइट? तो इससे पहले कि तुम्हारी मौत आ जाए, अज़ाब आ जाए, तुम्हें क्या करना चाहिए? अनीबू व अस्लिमू, सुम्मा ला तुनसरुन, जब आ गया अज़ाब तो फिर ला तुनसरुन, तुमको मदद नहीं दी जाएगी। कहीं से भी तुम्हारी मदद नहीं आएगी जब अज़ाब आ जाता है, राइट? तो क्या समझ में आता है इन आयत से? देर नहीं लगानी चाहिए, फौरन अल्लाह की तरफ पलटना है, राइट? देखिए, एक बहुत पहले की बात है, 96 ईयर का एक गैर मुस्लिम शख्स, ठीक है? 96 साल का एक गैर मुस्लिम शख्स एक न्यूयॉर्क में एक रास्ते से गुजरता था रोज, ठीक है? तो वो रास्ते से उसको रोज अजान की आवाज सुनाई देती थी, राइट? अब रोज अजान सुनता है, सुनता है, सुनता है। एक दिन मस्जिद में जाता है और कहता है मुझे इस्लाम कबूल करना है। कितने साल का? 96 ईयर का, ठीक है? मुझे इस्लाम कबूल करना है। मुस्लिम हो जाता है। 2 दिन के बाद इंतकाल हो जाता है। अब आप सोचिए, 96 ईयर उसकी गफलत में गुजरे, 96 साल, राइट? सिर्फ 2 दिन हुआ इस्लाम कबूल करके। और आपको पता है, इस्लाम क्या करता है? पिछले तमाम गुनाहों को माफ कर देता है, राइट? यानी वो एक तरह से जब मुस्लिम होता है तो कैसा होता है? न्यू बॉर्न बेबी के जैसा, नए पैदा हुए बच्चे के जैसा। तो क्या समझ में आता है इससे? देर नहीं लगाना चाहिए। अनीबू इला रब्बिकुम वास्लिमू, फौरन पलटना है। क्योंकि जब अज़ाब आ गया, जब मौत आ गई, तो फिर क्या होगा? फिर कोई बाकी नहीं रहेगा, हसरत ही रहेगी सिर्फ, ला तुनसरू। फिर मज़ीद और क्या करो? ये भी तरीका भी बताया जा रहा है, तौबा कैसे करो, ठीक है? कैसे, क्या फ़ॉलो करो? वत्तबिउ अहसना मा उनज़िला इलैकुम, और इत्तिबा करो अहसना, सबसे बेहतर चीज़ का। सबसे बेहतर चीज़ क्या है? कुरान। मा उनज़िला इलैकुम, जो नाज़िल किया गया तुम्हारे रब की तरफ, ठीक है? तुम्हारी रब की तरफ से जो तुम्हारी रब की तरफ से जो भी नाज़िल किया गया है, सहीफ़े भी हैं, किताबें भी हैं, राइट? लेकिन सबसे महफ़ूज़ चीज़ क्या है? कुरान। तो क्या करो? कुरान को फ़ॉलो करो। ये है तुम्हारे लिए एक मैप। देखिए, आपको कहीं भी जाना है, मैप के बगैर कैसे जाएँगे आप? राइट? तो मैप क्या बताता है? आपका डेस्टिनेशन, आपकी मंज़िल बताता है, किधर जाना है। तो कुरान भी एक तरह से हमारे लिए मैप है। किसका? सिरात मुस्तकीम का। हुँ? तो सबसे बेहतरीन चीज़ कि तुम इत्तिबा करो, और इत्तिबा मैं आपको बता ही हूँ क्या होता है? एकदम जैसे जिसने जहाँ पर जो कदम रखा है उसी पे एग्ज़ैक्ट कदम रखना, राइट? जैसे रेगिस्तान में जा रहे हैं, जो फुटप्रिंट है उसी पर अपने फुटप्रिंट्स रखना, नक्शे कदम पर चलना, इत्तिबा। तो एग्ज़ैक्टली जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, उसको क्या करो? इत्तिबा करो, उसकी पैरवी करो। अहसना मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्ल, यहाँ भी आया है, राइट? इससे पहले के अन यातियकुमुल अज़ाब। बग़ततन, यहाँ पे मज़ीद एक वर्ड का इज़ाफ़ा है। बग़ततन, अचानक, राइट? अचानक यानी पता नहीं होता है, राइट? अच्छा भला कोई काम कर रहे होते हैं, कपड़ा कट कर रहे होते हैं, खाना खाते होते हैं, राइट? राइट? कुछ काम में मसरूफ़ रहते हैं, अचानक अज़ाब आ जाता है।
अचानक क़यामत आ जाएगी, क्योंकि इसका तो कोई टाइम बताया नहीं गया है, किसी को भी इल्म नहीं है सिवाय अल्लाह के। बग़ततन व अंतुम ला तशऊरून, और तुमको शऊर भी नहीं होगा, पता भी नहीं चलेगा। राइट? आगे अन तक़ूला के अन तक़ूला के तुम कहो। अन के बाद ला था, यहाँ पे ला हज़फ है, ठीक है? कि ऐसा आता है कुरान में कि एक ला होता है जो लिखा नहीं जाता, लेकिन तसलसल में जब हम पढ़ते हैं तो उसमें नहीं के माने आते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे अन ला तक़ूला इस तरह से था, राइट? कि ना तुम कहो नफ्सुन, हाँ, अब यहाँ पे तक़ूला का तक़ूलू था, ये अन नासिबा की वजह से तक़ूला। तक़ूलू का नफ्सुन आ रहा है फ़ाइल, ठीक है? तो कि ना कोई नफ्स कहे, कोई शख्स कहे, राइट? यानी जब बग़्ततन अज़ाब आ जाएगा, अचानक अज़ाब आ जाएगा, तो ऐसा ना हो कि कोई शख्स कहे, कोई नफ्स कहे, क्या? या हसरता, ऐ हसरत मेरी। ये है ना, हसरत और या था ये, हसरती था ये, ओके? ये क्या था? हसरती या हसरती था, लेकिन यहाँ पे या हसरता आया है। हुँ? अब ये देखिए, अगर मैं आपको हसरती बोलूँ, या हसरती, जब आप ई का सिलेबल बोलते हैं, आप जब ई प्रोनाउंस करते हैं, ई, तो आपके चेहरे पे स्माइल आती है। आपका चेहरा, आपके जो लिप्स है वो फैल जाते हैं, ई, है ना? तो ई में अफ़सोस नहीं दिखता है ज़्यादा, लेकिन जब आप बोलते हैं ना, राइट? देखिए, किसी को भी छोटी-सी भी तकलीफ हुई ना, कुछ भी चोट लगी, निकलता, ई नहीं निकलता। आप गौर करिए हम कैसे अल्फाज़ बोलते हैं। अल्लाह ताला हमारे जज़्बात को भी कुरान में महफ़ूज़ करके रखे हैं। कुरान में सिर्फ़ अल्फाज़ नहीं है, हमारे जज़्बात, हमारे एहसासात, सब कुछ है इसमें, राइट? तो अल्लाह ताला यहाँ बता रहे हैं, हसरती नहीं, तुम स्माइल नहीं, या तुम लाइट अज़ाब नहीं है, राइट? तुम कैसे बोलोगे? या हसरता, हाय अफ़सोस, हाय मेरी हसरत। हसरत क्या होता है? हसरत कोई चीज़ के चले जाने पर जो अफ़सोस होता है ना, उसको कहते हैं हसरत, रिग्रेट, पछतावा। हुँ? तो ऐसा ना हो कि अचानक जब अज़ाब आ जाए तो तुम ये कहो, हाय! क्या हसरता, मेरी अफ़सोस, काश! इस तरह से, अला, उस पर जो मा फ़र्रतु, मैंने फ़रता, फ़ारता, फ़रता के अगर फ़र्रता युफ़र्रितु तफ़रीत के अगर माने आते हैं बाब तफ़ील में, तो कमी के माने आते हैं, ठीक है? कमी के। तो यहाँ पे कमी के माने आ रहे हैं। अगर अफ़रत युफ़रितु इफ़रात के माने जब आते हैं ना, इफ़रात तफ़रीत बोलते हैं, ये वही है। तो जब इफ़रात में माने आते हैं बाब इफ़ाल में, तो उसमें ज़्यादती आता है, इफ़रात, ज़्यादती, ठीक है? तो यहाँ पे क्या मीनिंग है? कमी के। हुँ? तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि कहीं कोई नफ्स ये ना कहे, हाय मेरी अफ़सोस, हाय मेरी हसरत, किस पर? उस पर, अला मा, जो फ़र्रतु मैंने कमी की, फ़ी जंबिल्लाहि, किसमें कमी की? अल्लाह की जानिब में। जन्ब जो है, जन्ब पहलू को भी कहते हैं, जानिब इसी से है। हाँ? तो अल्लाह के पहलू में मतलब क्या? अल्लाह की जानिब में। हाँ? यानी मुराद ये है कि अल्लाह के हक़ में, अल्लाह की इताअत में, यानी अल्लाह के मामले में मैंने बड़ी कमी की, राइट? मैंने अपने ऊपर ज़ुल्म किया, कोताही की, अल्लाह के हुकूक अदा नहीं किए, उसका हक़ नहीं पहचाना, उसकी कदर नहीं पहचानी, आगे की आयत आएगी, नहीं? जैसा उसकी कदर पहचानना था वैसे कदर नहीं की, उसकी दी हुई नेमतों की कदर नहीं की, राइट? तो मा फ़र्रतु फ़ी जंबिल्लाहि, राइट? तो ये क्या है? ये हसरतें हैं इंसान की। हुँ? व इन कुन्तु, और इन, यहाँ पे इन के बाद अगर ला आया, देखिए इन के बहुत सारे माने आते हैं, जैसे 5 माने आते हैं इनके, इन शर्तिया भी होता है, अगर के मानों में आता है, इन ज़ायदा भी आता है, इन के बाद अगर लामे ताकीद आता है, जैसे यहाँ पे मिन के ऊपर ला है, लमिन, ठीक है? तो इन के बाद अगर ला आता है लामे ताकीद, तो वहाँ पे इन्ना के माने हो जाते हैं वो, बेशक के, हसर हो जाता है, ताकीद आती है। हुँ? इन प्लस इन्ना, इल्ला भी आता है, वो भी हसर होता है। हुँ? नहीं के माने में, नाफिया, राइट? तो बहुत सारे माने हैं इनके, यहाँ पे क्या है फिर इनके माने? इन जैसे कि इन्ना, बेशक, क्यों? क्योंकि आगे लामे ताकीद आ रहा है।
وَإِن كُنتُ لَمِنَ الصَّاخِرِينَ، اور بے شک کنتو میں تھا لمن الصاخرین، کس میں سے تھا؟ ساخرین میں سے تھا، یقیناً میں مذاق کرنے والوں میں سے تھا، میں مسخرہ کرنے والوں میں سے تھا۔ ساخرین کیا ہے؟ ساخر کی جمع، right؟ تو میں نے اللہ کے جناب میں، اللہ کی جانب میں نے کمی کی ہے، رائٹ؟ اور میں کیا تھا؟ وہ کمی کیا کرتا تھا؟ میں ساخرین میں سے تھا، میں مذاق اڑانے والوں میں سے تھا۔ کس کا مذاق اڑاتے تھے؟ ساخر، سخریہ کس کو کہتے ہیں؟ کسی کو ذلیل کرنے کے لیے اس کی ہنسی اڑانا، کسی کی انسلٹ کرنے کے لیے اس کا مذاق بنانا، یہ ہوتا ہے سخر، ٹھیک ہے؟ کسی چیز کو کمتر ثابت کرنا۔ تو اللہ کی آیات کا، اللہ کے دین کا، اللہ کے بندوں کا، اللہ کے رسولوں کا کیا کرنا؟ مذاق اڑانا، یہ ہے ساخر۔ اور یاد رکھیے اس بات پر نہ تمام علماء کا بھی اتفاق ہے، سب متفق ہے اس چیز سے، کہ جو شخص دین کا یا دین کی کسی چیز کا مذاق اڑاتا ہے تو وہ کفر کا ارتکاب کرتا ہے، وہ کافر ہے گویا کہ، اور یہ حرام ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ یعنی کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے کہ انسان اللہ کا یا کسی اللہ کے رسول کا یا کسی بندوں کا مذاق اڑائے، اللہ کی آیات کا مذاق اڑائے، ان کی ہنسی اڑائے، right؟ اسی طرح اولیاء اللہ کا بھی مذاق اڑانا، دوستوں کا مذاق اڑانا، right؟ یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی سخریہ ہے، سخر، اور یہ کفر ہے، جرم ہے۔ مثلا بعض لوگ حجاب کا مذاق اڑاتے ہیں، دیکھو اچھے خاصے دکھ رہے تھے، اب دیکھو حجاب پہن لیے، کیا لپیٹ لیے یہ، right؟ بعض لوگ داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں، right؟ تو کسی شخص کا مذاق اڑانا اس کے دین پر عمل کرنے کی وجہ سے ہو یا جو بھی ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، right؟ اچھا، اتنا بڑا جرم کیوں ہے یہ؟ کفر اس کو کہا گیا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس سے دوسرا انسان بھی ڈسکریج ہوتا ہے نا؟ جو عمل کرنے والا ہوتا ہے نا وہ بھی ہمت چھوڑ دیتا ہے اس کو دیکھ کے، right؟ کہ اگر میں بھی ایسا کروں گا تو میرا بھی مذاق اڑایا جائے گا، اس لیے بہتر ہے کہ میں نہ کروں، تو وہ بھی کیا ہو جاتا ہے؟ ڈسکریج ہو جاتا ہے، ہمت چھوڑ دیتا ہے، right؟ کیونکہ ہمیشہ ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں لوگ ہمیں ایکسیپٹ کریں، ہم ایکسیپٹیبل رہیں، right؟ لوگ ہم کو اپریشیٹ کریں، اور جب ہم دیکھیں کہ اگر ہمارے کوئی کام سے، ہمارے دین پر عمل کرنے سے اگر ہمارا کوئی مذاق اڑا رہا ہے تو ہم پھر کیا کرتے ہیں؟ فوراً عمل بدل دیتے ہیں۔ تو اس لیے ایسا شخص جو مذاق اڑاتا ہے، مسخرہ پن کرتا ہے، وہ دراصل اللہ کے راستے سے روکنے والا ہوتا ہے۔ تو کیا حکم دیا گیا ہے یہاں پہ؟ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُم، تو کمی بھی نہیں ہوگی اللہ کے جانب میں، اور مذاق بھی نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ کیا حکم دیتا ہے قرآن میں، یہی جو ہم ابھی پڑھ رہے ہیں۔ آگے، او یا تقولا، یا تقولا وہ کہے، لو اگر، ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، اگر ان بے شک اللہ تعالی، ان اللہ ہدانی ہدایت دیتا مجھ کو، لکنت من المتقین ضرور میں ہوتا متقین میں سے، اگر اللہ تعالی ہدایت دیتا مجھے تو میں ضرور متقین میں سے ہوتا، ٹھیک ہے؟ اب یہ بھی کیا کہہ رہا ہے؟ یہ بھی حسرتیں ہی ہیں، right؟ اگر اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا نا مجھے تو میں بھی کیا ہوتا؟ میں بھی نیک لوگوں میں شامل ہو جاتا، متقین میں شامل ہو جاتا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت نہیں دی، میرا کیا قصور ہے، right؟ دیکھیے جب تک عذاب ابھی دیکھیے یہاں پہ آگے کی بھی آیت ہے، او تقولا، اور لا ہے یہاں بھی، اور نہ وہ کہے ہی نہ ترل عذابا، اس وقت جب ترا دیکھے عذابا عذاب کو، لو کاش، انا بے شک، دی میرے لیے، کرتن تکرار، دوبارہ لوٹنا، ایک بار لوٹنا، اگر میرے لیے کاش ایک بار لوٹنا ہوتا، فاکون من المحسنین، تو ضرور میں ہو جاتا محسنین میں سے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے آیت نمبر 57 میں، کیا کہہ رہا ہے کہ ابھی اس نے عذاب نہیں دیکھا، نیکسٹ آیت میں عذاب دیکھ رہا ہے۔ عذاب دیکھنے سے پہلے کیا کہہ رہا ہے؟
اگر بے شک اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دیتا نا تو ضرور میں متقین میں سے ہوتا. تو اس کا مطلب کیا کہہ رہا ہے؟ اس کا مطلب وہ کہہ رہا ہے کہ میرا کوئی فالٹ نہیں ہے، اللہ نے ہدایت نہیں دی مجھے. ہاں، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا تو میں متقین میں سے ہوتا. اللہ نے میری قسمت میں، میری تقدیر میں لکھا ہی نہیں ہے سعادت مند، بدبخت لکھا ہے، right؟ اس لیے میں ہدایت نہیں پایا، اس لیے میں کیا ہو گیا؟ دوزخی بن گیا. تو اگر اللہ تعالیٰ دیتا نا تو یہاں پہ دراصل وہ اللہ تعالیٰ کو کیا کر رہا ہے؟ قصوروار ٹھہرا رہا ہے. مطلب جب بات اپنے اوپر آتی نا تو اللہ کا فالٹ اس طرح سے. ابلیس نے بھی یہی کیا. مثلا ایک مثال کے طور پہ بتاتی ہوں. آپ راستے سے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، جا رہے ہیں، آپ کے بازو سے ایک شخص جاتا ہے اور وہ آپ کو تھپڑ مارتا ہے، right؟ آپ کو تھپڑ مارتا ہے تو آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیوں مارے؟ تو وہ اگر آپ کو یہ آگے سے کہتا ہے نہیں تمہاری قسمت میں اللہ نے لکھا تھا تھپڑ، اس لیے وہ پڑ گیا، جب تو آپ اس کو کیا کہیں گے؟ اچھا ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے، چلو چلے جائیں گے. نہیں. کیا کہیں گے اس کو؟ یہ کیا بات بول رہے میری قسمت میں؟ ہاں تم نے مارے، تمہارا فالٹ ہے. تو جب بات ہمارے اوپر آتی نا تو ہم یہ نہیں کہتے کہ میرے تقدیر میں تھا، میری قسمت میں تھا، رائٹ؟ اس کو دو رسید کرتے ہیں. اور تو غلطی کس کی ہے؟ غلطی خود اپنی ہے، رائٹ؟ تو یہاں بھی یہ بندہ کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ نے ہدایت نہیں دی مجھے، ورنہ میں کیا رہتا؟ من المتقین، لکون تو ضرور یقیناً میں متقین میں سے رہتا. right؟ تو اللہ کو کیا کر رہا ہے؟ ایک طرح سے اللہ کا فالٹ بتا رہا ہے. right؟ ہاں اب جب عذاب دیکھتا ہے تو عذاب دیکھتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ او تقولا ہینا ترى العذاب. اور جب وہی تقولا، یہ مؤنث واحد مؤنث کیوں آ رہا ہے؟ نفس کے لیے، ٹھیک ہے، نفس مؤنث ہوتا ہے. جب وہ نفس دیکھتا ہے ہینا ترى العذاب، جب دیکھتا ہے عذاب کو، خبر ہو، موت کا وقت ہو، حشر ہو، عذاب جب دیکھ لیتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ لو ان لی کرتن، کاش، انا بے شک، ہو لی میرے لیے، کرتن، کاف را را سے ہے، تکرار بھی اسی سے ہے. right؟ تکرار کیا ہوتا ہے؟ ریپیٹیشن، لوٹنا، بار بار. کاش میرے لیے، کرتن نکیرہ ہے، ایک کے معنی نکلے، ایک بار پلٹنا ہوتا. کاش میرے لیے ایک بار پلٹنا ہوتا تو جواب شرط فاکون من المحسنین، تو میں ہو جاتا محسنین میں سے. اللہ تعالیٰ صحیح ہے، صحیح ہے، دیکھ لیا میں نے عذاب، ہاں ہاں میں مان گیا، سچ ہے، ہاں ایک چانس دے دو، بس ایک چانس دے دو. کرتن، میں مومن نہیں بنوں گا، مسلم نہیں بنوں گا، بلکہ میں محسنین میں سے ہو جاؤں گا، سب سے اعلیٰ لوگوں میں سے. اور محسن کون ہوتا ہے؟ محسن کی ڈیفینیشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا؟ کہ عبادت ایسے کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے. اب یہاں پہ محسن آ رہا ہے جب عذاب کو دیکھ رہا ہے. تو دنیا میں جب تم کو چانس دیا گیا تھا تو اس وقت عبادت کیا کہا گیا؟ احسان کا درجہ اختیار کرو، عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. رائٹ؟ یہ ہمیشہ یہ ہمارے مائنڈ میں رہنا ہے، اس طرح سے کرو. لیکن دنیا میں تو اس نے ایسے تصور نہیں کیا، ایسے نہیں کیا کام، بلکہ جب عذاب دیکھ رہا ہے تو اس وقت کہہ رہا ہے ہاں ہاں میں سب مان گیا، سچ ہے، سچ ہے، ٹھیک ہے، ترى العذاب، بس ایک چانس دے دو، میں محسن بن جاؤں. آئی ایم ریڈی. اللہ تعالیٰ آپ تو رحمان ہے، رائٹ؟ ایک چانس دے دو، بس ملے گا چانس. تو دنیا میں موقع ہے، right؟ کہ کوئی شخص اتباع کرے، تقوی اختیار کرے، احسان کا طریقہ اختیار کرے، لیکن مرنے کے بعد تو یہ باتیں صرف حسرتیں رہ جائیں گی. یا حسرتا، کاش میں ایسا کر لیتا، کاش میں ویسا کر لیتا. right؟ دیکھیے آج ہمارے پاس وقت ہے، مہلت ہے، زندگی ہے، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ٹالتے رہتے ہیں. اچھا کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے، پھر کریں گے. right؟ لیکن کتنے ہی ایسے کام ہیں جو کرنے چاہیے اور ہم نے ابھی تک نہیں کیے ہیں. سوچیے آپ، ہم تو بس اپنے
دنیا کی زندگی کے پریشانیوں میں ایسے الجھے ہوئے ہیں کہ ہم کو سب سے زیادہ وہ پریشانی دکھتی ہے دنیا کی، ہمارے بچوں کی پریشانی، ہماری خود کی پریشانی، رائٹ؟ ہماری آزمائشیں، ہم کو ایسا لگتا ہے کہ یہ قیامت سے بڑی آزمائش ہے جو ابھی گزر رہی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ موت تو اچانک آتی ہے، رائٹ؟ پھر یا حسرتا بولنا، ایسے الفاظ بولنا کچھ کام نہیں ہوگا، کر رتن دوبارہ لوٹا دو، کچھ نہیں۔ تو اب اللہ نے ہم کو مہلت دی ہے، جتنے بھی آپ نے پلاننگ کیے تھے، جتنے بھی آپ نے وعدے کیے تھے اپنے ساتھ ہو یا اللہ کے ساتھ ہو، اب ان کو پورا کرنے کا وقت ہے، رائٹ؟ نکالیں ان کاموں کو، پلاننگ کریں، سوچیں اور کچھ نہ کچھ ضرور کریں، کیونکہ نہیں پتا کل موقع ملتا ہے یا نہیں۔ ہر دن جو آنے والا ہے وہ ہماری زندگی میں کمی کر رہا ہے۔ اگر ہم زندگی کو ایک خزانے سے لے لیں تو ہر ایک آنے والا دن ہمارے وہ خزانے کو کیا کر رہا ہے؟ کم کر رہا ہے۔ ہماری زندگی بڑھ نہیں رہی، گھٹ رہی ہے، ہر روز کم ہو رہا ہے۔ اور اگر ہم اس کو صحیح جگہ استعمال نہیں کر رہے ہیں تو یہی کل حسرت بن جائے گی۔ اور یاد رکھیے اس میں ہمارے لیے کوئی کچھ نہیں کر سکتا، نہ ہماری اولاد کچھ کر سکتی ہے، نہ ہمارے پیرنٹس کچھ کر سکتے ہیں، کوئی ہمارے لیے کل قیامت میں یہ حسرتوں کا کوئی ازالہ نہیں کر سکتا، right؟ تو ہم کو ابھی مہلت ملی ہے، اللہ نے صبح نیا دن دکھایا ہے، رائٹ؟ اللہ کا شکر ہے، حمد ہے اللہ کی، اس کو استعمال کرنا ہے اچھے کاموں میں، right؟ تو ایسے شخص کو پھر موقع نہیں ملے گا، بلا کیوں نہیں؟ ہم؟ قد اب اللہ تعالیٰ کیا کریں؟ اللہ تعالیٰ یہاں پہ بلا جو آتا ہے نا، یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ پیچھے کی تکذیب کرتا ہے اور آگے کی بات کو صحیح بتاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب پیچھے کیا بات ہوئی تھی؟ پیچھے بات ہوئی تھی ما فررت، میں نے کمی کی، ہم؟ دوسری اور لمن الساخرین، میں ساخروں میں سے تھا، یہ تھا۔ پھر تیسری بات کیا ہوئی تھی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت نہیں دی مجھے، ورنہ میں متقین میں سے ہوتا، right؟ اور کیا بات ہوئی تھی؟ کہ عذاب جب دیکھا تو من المحسنین، مجھے سیکنڈ چانس دو، میں محسنین میں سے ہو جاؤں گا، میں بزنس اچھا حلال طریقے سے چلاؤں گا اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے؟ غلطی ہو گئی، تھوڑا پیسے کی لالچ ہو گئی تھی اس لیے سوچا نہیں، right؟ اب میں اچھے طریقے سے بزنس کروں گا، اچھے طریقے سے جاب کروں گا، رائٹ؟ جتنا ٹائم کرنا ہے وہ برابر کروں گا، ایک چانس دے دو۔ یہ ساری باتیں ہوئی پیچھے، اب اللہ تعالیٰ کیا کرے؟ بلا، یعنی یہ سب ممکن ہی نہیں ہے، ہوگا ہی نہیں کبھی، چانس ہی نہیں ملے گا، رائٹ؟ قد جاءت کا قد یقیناً تاکید کے لیے آتا ہے، ضرور، یقیناً پکی بات ہے، جاءت فعلت کے وزن پہ، مؤنث کیوں آیا؟ نفس کی باری ہے، سوری آیات کی بات ہو رہی ہے، آیات کیا ہے؟ غیر عاقل کی جمع، اس لیے، ٹھیک ہے؟ تو قد جاءت کا آیاتی، ضرور یقیناً جاءت کا آئی تیرے پاس، آیاتی میری آیات، دیکھیں جاءت کا ہے، ٹھیک ہے؟ کم نہیں ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا تم کو دوبارہ چانس بھی نہیں ملے گا، right؟ یہ جو تم الزام لگا رہے اللہ تعالیٰ پہ ہدایت نہیں دی، سب غلط، سب غلط۔ اب یاد رکھو تمہارے پاس میری آیت نہیں آئی تھی، تیرے پاس کا سنگل واحد ضمیر آئی ہے، تیرے پاس بھی آئی تھی، تیرے پاس بھی آئی تھی، تیرے پاس بھی آئی تھی، ہے نا؟ میری آیات تیرے سنگل ایک فردن فردن کہہ رہے اللہ تعالیٰ، تیرے پاس، تیرے پاس، تیرے پاس، تیرے پاس، تیرے پاس آئی تھی، right؟ آئی تھی میری آیت۔ اور دیکھیے جہاں جو ہوتا ہے نا، ایک عربی میں ورڈ ہوتا ہے آتا، آنے کے لیے، جہاں بھی ہوتا ہے آنا، ٹھیک ہے؟ دونوں بھی آنے کے لیے ورڈ آتا ہے، لیکن جہاں جو ہوتا ہے نا دور سے آنے کے لیے آتا ہے، right؟ اور عطا جو ہوتا ہے آتا وہ نزدیک سے آنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ نزدیک سے آنے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے دور سے ساتوں آسمان سے تیرے پاس، تیرے اکیلے کے پاس میری آیت نہیں آئی تھی، وہی نہیں آئی تھی، قرآن نہیں تھا تیرے پاس، یہ کہاں سے آیا ہے؟ اوپر بہت دور سے، انسان تو ابھی اس آسمان کی حد کو بھی نہیں پہنچا ہے، بہت اوپر سے، قد جاءت کا آیات کا، اوکے سنگولر،
तेरे पास आई है। तो क्या किया तूने? फकज्जबत, कज्जबता, सॉरी कज्जबता फालता के वजन पे, फा, फिर कज्जबता, तूने झुटलाया, माना नहीं, इनकार किया, बिहा उसका, हा की जमीर आयात, मेरी आयात का तूने इनकार किया, झुटलाया, वस्तकबरता, और क्या किया? तकब्बुर किया, हम्म, यानी एरोगेंट हो गया, खुद को बड़ी चीज समझने लगा और दूसरों को हकीर, वकुंत मिनल काफिरीन, और हो गया काफिरों में से, और काफिरों में से हो गया। तो कयामत के दिन किसी को माफी नहीं मिलेगी। दुनिया में तो इंसान के लिए तौबा का दरवाजा खुला है, जब तक मौत ना आ जाए, या सूरज मगरिब से तुलू ना हो जाए, मौका है। हाँ, जब सूरज मगरिब से तुलू होगा तो फिर तौबा कबूल नहीं होगी। देखिए, जानबूझकर गलती नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी गलती हो जाती है, नहीं? अब गलती हो गई, आप अगर ना भी जानबूझ के करें फिर भी गलती हो गई, क्योंकि इंसान है, बहुत कमजोर है, बहुत तरफ से घिरा हुआ है इंसान, नहीं? शैतान के मुकाबले के लिए अगर देखेंगे ना, तो वो उसने क्या कहा था? मैं आगे से आऊंगा, मैं पीछे से आऊंगा, मैं दाएं से आऊंगा, मैं बाएं बाएं से आऊंगा, नहीं? अब जरा तस्वुर करते हैं इस चीज को, ठीक है? ये आयत है कुरान की, नहीं? इधर से दाएं से, बाएं से, आगे से, पीछे से। अब जरा तस्वुर करिए, कोई ऐसा शख्स है, दुश्मन है आपका, जो आपके पीछे से आ रहा है, राइट? आपने उसको उधर से हटा दिया, अब वो सामने से रास्ता ले रहा है, सामने से आ रहा है, अब सामने से आपने उसको ढकेला, राइट? फिर दाएं से आ रहा है, उधर से उसको ढकेला, फिर बाएं से आ रहा है, उधर से किया, 24 घंटे हमारे पीछे लगा हुआ है हमारा दुश्मन। तो कैसे नहीं आप गलतियां करेंगे? होगी गलती, है? चलो, अब वो शैतान को भी दूर कर दिए, इधर उधर से ढकेल के उसको लगा दिए, अब ये अंदर जो नफ्स है, ये हवा है, ये अहवा है, इसको कैसे दूर करें? वो भी वसवसे डालते रहती है ना? ख्वाहिशात क्या होती हैं? ख्वाहिशात, ये कर लो दिल, अच्छा चलो फजर को नहीं उठते हैं, चलो अलार्म बंद कर दो, राइट? हम्म, असर का टाइम हो रहा है, नहीं नहीं थोड़ा शॉपिंग कर लेते हैं, असर गई तो गई, इट्स ओके। तो ये क्या है? ख्वाहिशात। तो बंदा शैतान से इधर से उससे बचता है तो इधर ख्वाहिशात है, राइट? अब ख्वाहिशात को भी इंसान दबा देता है, चलो नहीं, ख्वाहिशात बोल रही है नमाज नहीं पढ़ो, मैं पढ़ूंगा, उसको भी दबा दिया। अब आस पास के लोग होते हैं, हम्म, माहौल होता है, वो बैठने देते हमको। आप कुछ नहीं भी करें तब भी आपको बोलेंगे, आप कुछ करें तब भी आपको बोलेंगे, बराबर कमेंट तो आएगा। कितने फितने हैं हमारे अतराफ, नहीं? दुनिया में देखिए, हम फितनों से घिरे हुए हैं, कोई आसान इम्तिहान नहीं है ये। तो हर दम चौकन्ना रहने की जरूरत है। तो गलती तो होगी फिर, हम्म? ये हो ही नहीं सकता कि इंसान गलती ना करे। लेकिन कुरान पाक का मुताला क्या बताता है कि गलती का होना इतना बुरा नहीं है जितना उस पर इसरार करना है, जितना उस पर जम जाना है, उससे पलटना नहीं। ये जो है ना, ये ज्यादा बुरा है, ज्यादा खतरनाक है अगर इंसान पलटता नहीं है। और जो इंसान पलटता है, फिर अल्लाह ताला मजीद उसके दर्जात को क्या करते हैं? पहले से भी ज्यादा बुलंद कर देते हैं, राइट? हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैगंबरी के लिए जब चुना, तो पहले उनका क्या हुआ? टेस्ट हुआ, राइट? उसके बाद फिर उन्होंने रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, राइट? उन्होंने तौबा के कलिमात कहे, राइट? इसी तरह दाऊद अलैहिस्सलाम को कब कहा अल्लाह ताला ने? इन्ना जअलनाका खलीफतन, कब कहा? फिल अर्ज़ि, जब आजमाया गया उनको, ठीक है? तो इसी तरह गलती तो हर एक से हो सकती है, हम सब बहुत कमजोर हैं, हमारा दुश्मन हमारे पीछे पड़ा हुआ है। लेकिन देखिए, एक हदीस बहुत प्यारी है, हदीस में क्या आता है?
حدیث میں آتا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو بنی آدم، بنی آدم یعنی ہم، ٹھیک ہے، بنی آدم کون ہوتے ہیں؟ ہم. تو ہر ایک بنی آدم یعنی ہر ایک انسان خطاء، خطا کار ہے، غلطی کرنے والا ہے، گناہ کرنے والا ہے. ہاں؟ وہ خیر القطائین، اور سب سے بہترین خطا کرنے والا التوابون، تائب ہے، سب سے زیادہ توبہ کرنے والا ہے. ہاں؟ سب سے بہترین غلط کار کون ہے؟ جو سب سے بہترین توبہ کرنے والا ہے. تو کیا کنڈیشن ہے؟ پلٹنا لازم ہے، اور اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے کہ حسرتیں بن جائے سب کچھ جس کا یہاں پہ بیان ہوا ہے. اگر نہیں پلٹو گے، اصرار کرو گے، اڑے رہو گے، تو پھر قیامت کے دن جا کے سخت ندامت ہوگی، شرمندگی ہوگی. اور یہی شیطان کا ہتھ کنڈا ہے کہ مایوس کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کیسے غلطی سے باز آؤ گے؟ نہیں، تم نے تو غلطی سے باز آنا ہی نہیں ہے، تم تو گناہ کرو گے ہی. right؟ تو پھر معافی مانگ کے فائدہ کیا ہے؟ اتنے گنہگار ہو تم، ذرا ماضی دیکھو اپنا، اتنے سال سے گناہ کرتے آئے ہو. right؟ آپ قرآن پڑھو گے، آپ قرآن پڑھ کے سدھرو گے؟ رہنے دو. right؟ اب اس عمر میں قرآن سیکھو گے، تم عربی گرامر سیکھو گے. دیکھیے لسان القرآن کے جو وہ استاد ہے عامر سہیل صاحب، وہ بتا رہے تھے کہ ان کی کلاس میں وہ لیتے رہتے نا ایسے بیچز، تو ان کی کلاس میں ایک بار ایڈمیشن ہوا دو اندھے شخص کا، دو اندھے لوگوں کا. اب وہ آ گئے کہ ہم کو عربی سیکھنا ہے، گرامر، آ کے بیٹھ گئے. اب عامر صاحب پریشان، ہر چیز تو بورڈ پہ سمجھانا ہے، اب یہ کیسے سیکھیں گے؟ نہیں؟ لیکن بہتر اللہ تعالیٰ نے دیکھیے کس طرح سے کام لیتا ہے. یہ جو دو اندھے لوگ جو تھے نا، انہوں نے پورا آخر تک عربی کا کلاس کیے، گرامر کا آخر تک، اور سب سے اچھے سے کیے، سب سے بہترین طریقے سے سمجھ کے بیسٹ اسٹوڈنٹ تھے. ہم سمجھتے نا بہت بہت مشکل ہے، right؟ بہت مشکل ہے عربی. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ. ہم کوشش نہیں کرتے نا، ہمارے لیے تو ہمارے غم، ہمارے بچے، ہماری یہ دنیا ہے. قرآن رہنے دو، اس کے لیے نکالیں گے بعد میں ٹائم، کیونکہ ہم کو تو بہت یقین ہے کہ ہم مرنے والے ہیں 80-90 میں. ابھی ابھی تو میری ماں کا انتقال ہوا، ابھی تو میری نانی کا انتقال ہوا، میں مروں گی ایک دم لاسٹ میں جا کے. ہم کو یہ وہ ہے نا ایک دم یقین ہے اس چیز پر. تو شیطان جو ہے نا اس طرح سے وسوسے ڈالتا ہے کہ معافی مانگ کے کچھ فائدہ نہیں ہے. تم تو گناہ کرو گے، تم عربی سیکھو گے یہ ٹائم پہ، دماغ تمہارا کچھ یاد نہیں رہتا. اچھا مجھے بتائیے، یہ یاد رکھنا، یاد کرنا، حفظ، یہ ہمارے اختیار میں ہے. ہم ڈاکٹر کے پاس جا کے کوئی ایسی میڈیسن کھا کے ہم اپنا حافظہ تیز کر سکتے ہیں؟ یہ سب اللہ تعالیٰ کرتا ہے. مانگنا کس سے ہے؟ اللہ سے. جو جتنی تڑپ کے ساتھ مانگے گا اللہ سے اور محنت کرے گا، اللہ تعالیٰ ضرور اس کو سکھائے گا. اسٹیپ ہم کو لینا ہے، آگے ہم کو بڑھنا ہے. اور دیکھیے شیطان یہ بھی بھلوا دیتا کہ اللہ ویسے بھی معاف کرنے والا ہے، غفور ہے، تم خود پڑھتے ہیں، تو معافی کیا مانگنا، چھوڑو. اللہ کو سب پتا ہے نا، اللہ معاف کر ہی دے گا، تو توبہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس لیے وہ انسان کو وہیں پہ رکھتا ہے، توبہ کرنے نہیں دیتا. لیکن یاد رکھیے یہ جو توبہ ہوتی ہے، روز روز کا جو ڈوز ہوتا ہے نا توبہ کا، یہ انسان کو مزید فائدہ دیتا ہے. ہر وقت، ہر صورت میں توبہ کیا ہے؟ لازم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے، حالانکہ آپ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے گئے تھے. تو کیا پتہ چلتا ہے؟ شرک پر تو توبہ کے بغیر معافی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور باقی گناہوں کے لیے مشیت ہے اللہ کی. ٹھیک ہے، آپ مطلب مشیت کیا ہوتی ہے؟ اللہ کا چاہنا. ٹھیک ہے، تو اب ہم کو کیسے پتا ہے کہ اللہ ہماری حق میں، اللہ تعالیٰ وہ فیصلہ کرے گا یا ہمارے خلاف فیصلہ کرے گا؟ کیونکہ مشیت ہے، چاہے تو معاف کر دے، چاہے تو عذاب دے.
تو اس لیے ہمیشہ توبہ کرتے رہنا چاہیے، اپنے آپ کو کیا کرنا ہے، جھکا دینا ہے اللہ کے آگے کہ اللہ تو معاف کر دے۔ اور یاد رکھیے ایک بات، ہمیشہ یاد رکھیے یہ، اللہ تعالیٰ کسی کا ماضی نہیں دیکھتا، وہ کیا دیکھتا ہے، حال، پریزنٹ، وہ آج کیا ہے وہ دیکھتا ہے۔ اگر ہم ماضی میں بہت نیک تھے اور آج بگڑے ہیں تو یہ بہت خطرناک ہے، اور اگر ہم ماضی میں بہت خراب رہے اور آج ہم واپس آ جاتے ہیں، پلٹ آتے ہیں، اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پچھلا سب کچھ معاف کر دے گا۔ یہی تو بتایا جا رہا ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا۔ تو پلٹنا ضروری ہے۔ اچھا، پلٹنے سے، توبہ سے انسان کو کیا چیز روکتی ہے، غفلت۔ اچھا کر لیں گے، ابھی تو ٹائم ہے، مجھے تو ابھی یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، رائٹ؟ ہم نے نا اپنی زندگی اپنی مرضی سے پلاننگ کر کے رکھے ہیں، رائٹ؟ یہ سوچ جو ہے نا، ابھی ہمارے پاس بہت وقت ہے، ابھی تو بہت عمر ہے، یہ جو ہے نا یہ ہماری خود کی مرضی کی پلاننگ ہے زندگی کی، اسی کو غفلت کہتے ہیں۔ اور پھر اسی غفلت میں اچانک کچھ ہو جاتا ہے، رائٹ؟ کیا کہا ہے یہاں پہ، ان یاتیکم العذاب بغتۃ، اچانک، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیے ایک اور بات یہاں پہ یہ بھی یاد رکھنے کی ہے کہ کسی انسان کو کسی دوسرے انسان کے ماضی کو نہیں دیکھنا چاہیے، right؟ اگر ہمیں یہ برائی ہے تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ اس کو نکال دیں، یہ بہت خطرناک چیز ہے۔ کسی بھی انسان کو کسی دوسرے انسان کا ماضی کبھی بھی دیکھنا نہیں چاہیے، کبھی بھی اس کو کریدنا نہیں چاہیے، کبھی بھی اس کی غلطیوں کو، وہ ماضی کو نکال کر اس کو شرمندہ نہیں کرنا چاہیے۔ جو ہو گیا ہو گیا، ہمارا فرض کیا ہے، اگر وہ غلطی کر رہا ہے تو اس کو کیا کریں، نہیں انل منکر کریں، روک دو، یہ مت کرو، چھوڑ دو اس گناہ کو، right؟ اور جب وہ چھوڑ دے اس کے بعد اس کے ساتھ کیسا ہو جائے، جیسے اس نے غلطی کی ہی نہیں، right؟ کیونکہ جب کوئی اصلاح کر لیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کیسا ہو جاتا ہے، جیسے اس نے غلطی کی ہی نہیں، right؟ تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ بندہ، آپ کو وہ لگ رہا ہوگا کہ بہت گناہ گار ہے، لیکن وہ اللہ کی نظر میں ہو سکتا اس توبہ کے بعد اللہ کا مقرب بندہ بن گیا۔ تو ہم کو کسی کی بھی غلطیوں کو، ماضی کو نکال کے اس کو شرمندہ نہیں کرنا۔ اچھا یاد ہے تم یہ کرتے تھے، رائٹ؟ تم نے یہ کیے تھے، پتا ہے تم کو کیا کیا کرتے تھے تم، ایسا کرنا جو ہے کیا ہے، وہ کیا ہے ایسا کرنا، دیکھیے وہ تو شاید معاف ہو جائے گا، لیکن جو تانا دینے والا ہے اس کی پکڑ ہو جائے گی۔ تو یہ سب چیزوں سے بہت محتاط رہنا ہے۔ آگے، وہ یوم القیامتی، اور قیامت کے دن، ترا، تم دیکھو گے، الذین کذبوا، ان لوگوں کو جو جھوٹ بولتے تھے، کس پر، اللہ، اللہ پر۔ قیامت کے دن آپ ان لوگوں کو دیکھو گے جو دنیا میں اللہ پر جھوٹ باندھتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، تو کیا ہوگا ان کا حال، وجوہہم مسودۃ، مسودۃ، اسود سے، اسود کالے کو کہتے ہیں، رائٹ؟ اور کالا، کیا تم کیا دیکھو گے، ان کے چہرے مسودہ ہے، یعنی ان کے چہرے کالے ہیں، منہ کالے ہوئے ہیں۔ منہ کالا ہونا اچھی چیز ہے کیا، منہ کالا ہو گیا، ایسے وہ منہ کالا ہو گیا، right؟ یعنی ایک دم غم کی وجہ سے، حسرتوں کی وجہ سے ان کے منہ کیسے ہو جائیں گے، چہرے کیسے ہو جائیں گے، کالے، سیاہ پڑ جائیں گے، right؟ الیس فی جہنم مثوی للمتکبرین، کیا نہیں ہے جہنم میں مثوی للمتکبرین، مثوی کہتے ہیں ٹھکانہ، مثوی کہتے ہیں ایسا ٹھکانہ جو جنریشن سے چل رہا ہے، وہ
वो घर, वो रिहाइश। जैसे होता है ना, एक घर होता है, उसके दादा भी वहीं पे रहते थे, हाँ, बाप भी वहीं पे रहता है, बेटा भी वहीं पे रहता है, राइट? यानी ऐसी जगह, ऐसी प्लेस जहाँ पे बंदा जनरेशन जनरेशन रहता है, कई नस्ल दर नस्ल उसी घर में है, उसको कहते हैं मसवा। तो जहन्नुम दरअसल क्या है? ये ऐसे मुतकब्बिरीन का मसवा है। यानी एक जनरेशन गई, दूसरी जनरेशन आई, यानी तुम्हारी जनरेशन भी यहीं पे है और यहाँ पे गई नहीं है। दुनिया में तो क्या होता है, गुजर जाती है, एक जनरेशन गुजरने के बाद दूसरी आती है, पास हो जाते हैं, इंतकाल हो जाता है। लेकिन जहन्नुम में ऐसा नहीं है, स्टे है, एक जनरेशन के साथ दूसरी जनरेशन होगी। नहीं? तो क्या तकब्बुर करने वालों का ठिकाना जहन्नुम नहीं है? यानी जहन्नुम में नहीं है? है। और मुतकब्बिरीन किससे है? तकब्बुर से, जमा है। तकब्बुर क्या होता है? बतरुल हक गमतुन नास, बतरुल हक क्या है? हक का इनकार, और गमतुन नास लोगों को हकीर समझना, है? लोगों को हकीर इंसान हक के इनकार के बाद ही समझता है। जब हक का इनकार करता है तभी लोगों को हकीर समझता है ना, क्योंकि कुरान क्या सबक देता है? बंदा अल्लाह का हक पहचाने, बंदों का भी हक पहचाने, है? तो जो अल्लाह का हक नहीं पहचानता, अल्लाह का हक नहीं देता, तो फिर वो बंदों का भी हक नहीं देता, बंदों को भी नहीं पहचानता, है? फिर क्या बन जाता है? मुतकब्बिर। वो युनज्जिल्लाहु, निजात से वो अल्लाह ताला बचा लेगा। अल्लज़ीना तक़ौ, किसको बचा लेगा? उन लोगों को जो तक़वा इख्तियार किए, जो परहेजगार थे, जो अपने आप को बचा के रखे गुनाहों से, है? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला जिन लोगों ने तक़वा इख्तियार किया है, अल्लाह ताला उन सबको निजात देगा, बी मफाज़तिहिम, उनकी कामयाबी के साथ। देखिए होना क्या चाहिए था ऐसे, वयुनज्जिल्लाहुल्लज़ीना तक़ौ बी नजातिहिम, उनकी नजात के साथ अल्लाह ताला निजात देगा उन लोगों को जो तक़वा इख्तियार किए, उनकी निजात के साथ, यानी उनके बचाने के साथ। लेकिन अल्लाह ताला ने निजात का वर्ड नहीं, बल्कि कामयाबी को अल्लाह ताला ने हाईलाइट किए हैं, उनकी कामयाबी के साथ। मफाजतुन क्या है? ये मजदर मीमी है, जिसमें ज़र्फ के भी माने आते हैं, यानी कामयाबी का मुकाम। ठीक है, ज़र्फ अगर लेंगे मतलब जगह के माने लेंगे तो क्या होगा? कामयाबी का मुकाम। और मजदर के लेंगे तो क्या होगा? फलाह, खुश नसीबी, है? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जिन लोगों ने तकवा इख्तियार किया है, अल्लाह ताला उन्हें उनकी कामयाबी के सबब, भी यहाँ पे बासबबिया, उनकी कामयाबी की वजह से, उनके आला मुकाम की वजह से, उनकी फलाह की वजह से उनको निजात देगा। ठीक है, कामयाबी एक तरह से उनको, उनकी वो वर्ड को हाईलाइट किया गया है। ला यमस्सुहुम, नहीं, मस्सा यमस्सु, ठीक है, टच करना, मस करना, नहीं छुएगी उनको अस्सू, क्या नहीं छुएगी? बुराई, तकलीफ, जरर, कुछ भी तकलीफ उनके पास से भी नहीं गुजरेगी, टच भी नहीं करेगी उनको, क्योंकि वो दुनिया में बच बच के जिंदगी गुजारते थे, राइट? तकवा इख्तियार किया था ना। तकवा क्या होता है? बचना, सिमट सिमट कर चलना, एहतियात से चलना, राइट? तो उनको कोई तकलीफ नहीं छुएगी। वला हुम यहज़नून, और ना ही वो हुज़्न में होंगे। हुज़्न क्या होता है? हज़न माजी का गम, राइट? खौफ क्या होता है? फ्यूचर का। हुज़्न माजी का होता है, राइट? तो उनको माजी के गुज़िश्ता जिंदगी का गम बिल्कुल ही नहीं होगा, यानी उनको हसरतें नहीं होगी, क्योंकि उन्होंने अपने वक्त को, अपनी जिंदगी की उन्होंने पूरी कदर की, उसको जिंदगी का पूरा पूरा फायदा उठाया उन्होंने। ये ऐसी है ना जैसे कोई फर्स्ट क्लास आता है, हाँ, अब जैसे 10th के रिजल्ट्स आए हैं, कोई 10th में फर्स्ट आ गया है, तो जब वो उसका रिजल्ट देखता है फर्स्ट, ओके, सबसे अव्वल दर्जे का, तो उसको अपना माजी कुछ भी याद नहीं आता कि मैं उतने रातों जागता था, मैं पढ़ता था, राइट, मैंने अपनी नींद हराम की थी, राइट, मैंने इतनी मेहनत की थी, राइट, खाने की भी मुझे फिक्र नहीं थी। उसको वो पूरे दिन जो माजी में गुजरे ना, कुछ याद नहीं आता, उसको ये कभी फील नहीं होता कि मेरी मेहनत जाया हो गई, मैंने इतना वक्त जाया किया, कभी नहीं, कोई गम नहीं। वला हुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे, उनको दुनिया की कोई हसरत, कोई उनको दुनिया की तकलीफें
याद नहीं होगी, कभी भी गमगीन ना हो। अल्लाह खालिक, अल्लाह ताला खालिक है, खालिक पैदा करने वाला है, कुल्ली शैइन, किस चीज को? हर एक चीज का पैदा करने वाला अल्लाह ताला है। वहुवा अला कुल्ली शैइन वकील, और वही अला कुल्ली शैइन, हर चीज पर वकील है, यानी निगहबान है, यानी उनकी हिफाजत करने वाला, तदबीर करने वाला है। अल्लाह ताला खालिक पैदा करके छोड़ नहीं दिया है, अल्लाह ताला मुदब्बिर भी है, तदबीर भी करता है, उनकी हिफाजत भी कर रहा है, उनके रिस्क का इंतजाम भी कर रहा है, हर चीज का इंतजाम अल्लाह ताला कर रहा है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला खालिक है। चलिए, तो अल्लाह ताला क्या करें, लहू, उसी के लिए है मकालिदु, मकालिदु समावाती वल अर्ज़ी, उसी के लिए है चाबियां आसमान और जमीन की, यानी आसमान और जमीन की चाबियां उसी के पास है। और मकालिद, इसके बारे में मैं बता रही थी, मकालिद कहते हैं उस चीज की चाबी जो भरी हुई है, जैसे ग्लास भरा हुआ है, खजाना भरा हुआ है, तो जो चीज भरी हुई होती है ना, उसकी चाबी के लिए आता है मकलिद। मिफ्ता होता है कोई भी चाबी, आम चाबी, ठीक है, यानी जो ऐसी चाबी जो फिल्ड विथ ट्रेजर, जो बहुत ज्यादा खजानों से भरी हुई है। तो अल्लाह ताला जमीन और आसमानों, हर चीज कवर होगी, सातों आसमान, जमीन, ये सब चीजों, ये जितने भी इसमें चीजें हैं, सबका मालिक कौन है, सबका सबकी चाबियां किसके पास है? अल्लाह ताला के पास, ठीक है। म्यूट कर, हाँ, वल्लज़ीना कफरू, और वो लोग जो कुफ्र किए, यानी जो इनकार किए हैं, किसको? बि आयातिल्लाही, अल्लाह की आयत का, यानी आयत यानी दोनों मुराद है, शरई भी और कौनी भी। उलाइका हुमुल खासिरून, यही वो लोग हैं खसारा उठाने वाले, यानी यही असल में घाटा उठाने वाले हैं। कौन? जो अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं। कुल, कह दीजिए, अफ़ग़ैरुल्लाहि, क्या अल्लाह के बगैर, तामुरुन्नी, तुम हुक्म देते हो मुझे, ये दरअसल था तामुरूना, ठीक है, और उसके बाद नी जमीर थी, ठीक है, मफूल भी, तो तामुरूना, तामुरूना फिर प्लस नी, तो ये दो नून को इकट्ठा किया गया, तशदीद आ गई, ठीक है, तो ये क्या बन गया? तामुरुन्नी, ठीक है, तुम मुझे हुक्म देते हो अअबुदु, कि मैं इबादत करूं, मतलब क्या तुम मुझे हुक्म देते हो अल्लाह के अलावा इबादत करने का? अफ़ग़ैरुल्लाहि, गैर अल्लाह का तुम मुझे हुक्म देते हो कि मैं उनका अब्द, क्या होता है? अब्द होता है गुलाम बन जाना, 24/7 हमेशा का गुलाम बन जाना, ठीक है, तो तुम मुझे गुलामी इख्तियार करो, कह रहे हैं अल्लाह के अलावा किसी और की, किसी और के आगे मैं झुकूं, किसी और का मैं मानूं। अय्युहल जाहिलून, ए जाहिलो। अब आप देखिए, खालिक अल्लाह है, वकील अल्लाह है, हाँ, मकालिद है जमीन और आसमानों का, अब उसको छोड़कर तुम चाहते हो कि मैं किसी और का बंदा बन जाऊं। देखिए, अब्द जो है ना, ये मुलाजिम नहीं होता, जो मुलाजिम होते हैं ना, मुलाजिम कौन? एम्प्लॉय, जो जॉब करते हैं, वो अब्द नहीं होते, वो सिर्फ अपना 8 घंटे जॉब करके, आप 8 घंटे के बाद उनको ये नहीं कह सकते कि आओ फिर से काम करो, नहीं, उनकी 8 घंटे जॉब है, बस उतना ही, 24 आवर और 7 डेज वो कभी भी आपकी जॉब नहीं करेंगे, हमेशा नहीं। अब्द होता है गुलाम। अब गुलाम का तस्वुर हमारे पास अब नहीं है, लेकिन अरबों के पास पहले गुलाम जब होते थे ना, तो गुलाम की कोई मर्जी नहीं चलती, ठीक है, उस पर सिर्फ और सिर्फ उसके मालिक की, उसका जो आका रहता, उसी की मर्जी चलती, ठीक है, उसको अगर वो कुछ बिजनेस सेट करके देता, तो भी वो उसमें का भी कुछ नहीं लेता, राइट, उसकी कोई सैलरी नहीं होती, उसकी जो भी कमाई होती वो भी किसको जाती? उसके मालिक को, ठीक है। तो अब्द बन जाना यानी क्या है? यानी हमारा सब कुछ अल्लाह के आगे सौंप देना, हर चीज, हमारी विल, हमारी हमारी ख्वाहिशात, हर चीज अल्लाह के आगे झुका देना। हम हर वक्त अल्लाह के गुलाम हैं, जब हम घर में हैं तब भी हम गुलाम हैं, जब हम बाहर जाते हैं तब भी हमारी मर्जी नहीं है, राइट, हम तब भी गुलाम हैं, नहीं? तो वो है अब्द। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके खास, कि आप कहो उनसे, क्या तुम मुझे दूसरों का बंदा बनने को कह रहे हो, दूसरों का हुक्म मानने के लिए, दूसरों का गुलाम बनने को कह रहे हो? अय्युहल जाहिलून, जाहिलों की जैसी बातें कर रहे हो, ए जाहिलो, राइट? जाहिल के दो माने होते हैं,
یا دو سبب ہوتے ہیں، اس کے دو اسباب ہوتے ہیں. جاہل یا تو لا علمی کی وجہ سے ہوتا ہے انسان، یعنی علم نہ ہونے کی وجہ سے ہاں، بندہ کچھ جانتا ہی نہیں ہے، وہ بھی جاہل ہے. دوسرا ہوتا ہے حماقت. حماقت کیا ہوتی ہے؟ احمق، نہ سمجھی، سفی، یعنی لا علمی ایک تو جانتا ہی نہیں، اور حماقت کیا ہے؟ جانتا ہے لیکن سمجھتا نہیں، پتا ہے سب لیکن اندر اترا نہیں. تو جاہل دونوں معنوں کے لیے آتا ہے. تو ایوہل جاہل، اے جاہلوں، یہ حکم مجھے تم دے رہے ہو. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کوئی شخص چاہے اپنے اندر کا نفس ہی کیوں نہ ہو، وہ اگر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف جا رہا ہے، یا وہ کسی اور کی طرف اس کو دوسرا کوئی شخص بلا رہا ہے، تو گویا وہ جاہلوں کی پیروی کر رہا ہے. تو وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف جا رہا ہے، تو وہ دراصل کیا ہے؟ وہ ناسمجھ سفیہ لوگوں کی پیروی کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ایسے لوگ کیا ہے؟ جاہل ہیں. وَلَقَدْ أُوحِیَ، اور ضرور یقیناً اوحیا، وہی کی گئی الیکا، آپ کی طرف. ضرور یقیناً وہی کی گئی آپ کی طرف. وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے. یعنی وہی جو ہے آپ کی طرف بھی کی گئی ہے، اور آپ سے پہلے کے لوگوں پر بھی وہی کی گئی ہے. ٹھیک ہے، یعنی پہلے بھی انبیاء اللہ تعالیٰ نے بھیجے، پیغمبر بھیجے ہیں، اور یہاں پہ کہا کہ ضمیر کس کی طرف جاری ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ٹھیک ہے، پھر لئن اشرکتا، اب دیکھیے کیا بات کہہ رہے ہیں. کیا وہی تھی وہ؟ پہلے بھی یہ وحی کی گئی ہے، اور آپ کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی طرف بھی یہ وحی کی جا رہی ہے. اور وہ وحی کیا ہے؟ لا، میں آپ کو اس سے پہلے بتائی، ان کے اوپر، شرطیہ کے اوپر اگر لام تاکید آ جاتا ہے تو اس میں تھوڑا سا بھی، ذرہ ذرہ، معمولی، یہ معنی نکلتے انسگنیفیکینٹ، ایک دم بہت زیادہ چھوٹا سا یہ چیز میں. کیونکہ ان جو ہے نا، اگر وہ پہلے ہی چھوٹا ہوتا ہے، اس کو مزید لام تاکید لگا کے وہ اور چھوٹا کر دیتا ہے. تو لئن اشرکتا، اگر تم تھوڑا بھی شرک کرو گے. اشرکتا کس سے خطاب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تھوڑا سا بھی اگر شرک کیا آپ نے، لا یحبطن، ضرور ضرور ضرور، یقیناً ضائع ہو جائے گا، عملو کا، آپ کا عمل. یحبطو تھا یہ، اس کا عملو فاعل ہے. ٹھیک ہے، یفعلو کی وجہ، یعنی آپ کا عمل ضرور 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 ضائع ہو جائے گا. یقیناً، ایک بار نہیں ہے، 3 بار تاکید ہے. وَلَا تَكُونَنَّ، اور ضرور ضرور ضرور، یقیناً تم ہو جاؤ گے، من الخاسرین، خاسروں میں سے. تو شرک کا گناہ ایسا ہے کہ اس سے سارے نیکیاں انسٹنٹ زیرو ہو جاتی ہیں. سارے جو نیکیاں کیے ہیں اس کا صفایا ہو جاتا ہے. یہ ایک ایسا ہے نا، ایک ایٹم بم کی طرح ہے، جس پر بر سے کچھ بھی باقی نہ چھوڑے. معمولی چیز نہیں ہے شرک. اب ایک شخص دیکھیے دنوں نیک کام کرتا رہتا ہے، اور پھر ایک شرک کا کام کرتا ہے، تو جو کیا تھا وہ سب کچھ زیرو سے ملٹیپلائی ہو گیا. جیسے توبہ کیا کرتا ہے؟ توبہ سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ایسے ہی شرک سارے نیکیوں کو مٹا دیتی ہے. اور یہاں پہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص خطاب ہے نا، لئن اشرکتا، رائٹ، پھر یہاں پہ بھی عملو کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے نا، تکوننا میں بھی انتا کی ضمیر ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی شک تھا، کوئی احتمال تھا کہ آپ کوئی شرک کریں گے. نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے سب کو سنا دیا گیا کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کسی سے بھی قبول نہیں ہے، چاہے کوئی سید الانبیاء ہی کیوں نہ ہو. بل اللہ، بلکہ اللہ تعالی، فعبد، آپ عبادت کریے، امر، وکن، اور ہو جائیے، من الشاکرین، شکر کرنے والوں میں سے. کس کو کہا جا رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ آپ عبادت کریے. عبادت کے معنی کیا ہے؟ دیکھیے، آپ عبادت کو ایسے سمجھ لیجئے، عبد، وہی بات، غلام. عبد
آپ اس کو ایسے سمجھ لیجیے کہ ہم نے ہر وقت اپنے اوپر ایک واچ رکھی ہے، ایک اپنے اوپر ایک واچ لگا دی ہے، ٹھیک ہے، اور ہم اب اپنے آپ کو ایسے دیکھ رہے ہیں یا کیمرہ لگا دی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم اپنے آپ کو ایسے سیٹ کر رہے ہیں یا ایسا ہم کام کر رہے ہیں کہ ہم ہر وقت اپنے آپ کو واچ کریں کہ جو کام میں کر رہی ہوں وہ کام میرے رب کو پسند ہے یا نہیں، مطلب ایک طرح سے آپ کیمرہ لگا دیے اور اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں اوپر سے کہ آپ کیسے دکھ رہے ہیں، میری نیت، اور وہ کیمرہ اتنا زیادہ میگا پکسل کا ہے کہ وہ آپ کے ہارٹ کو بھی دکھا رہا ہے، نیت کو بھی دکھا رہا ہے، ہمیشہ اپنے اوپر ایک ایسا واچ یا کیمرہ ضرور رکھیں کہ میں اللہ کی نظر میں کیسی دکھ رہی ہوں، میرے رب کو پسند ہے یا نہیں ہے جو میں کام کر رہی ہوں، اگر پسند ہے، آپ کو صحیح لگ رہا ہے، مطمئن ہو جائیے، جم جائیے، اور اگر وہ غلط ہے، غلط دکھ رہا ہے، تو پھر کیا کرنا ہے؟ انکار کر دینا، روک اپنے آپ کو اس کام سے روک دینا ہے، ہٹا دینا ہے وہ کام جس میں نیت بھی غلط ہے اور جس میں غلط بھی کام ہے، تو اس سے رک جانا ہے، چاہے کرانے والا کوئی برا کام کوئی بھی ہو، چاہے ہمارے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو، کوئی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، چاہے عزیز قریب ترین کوئی دوست ہی کیوں نہ ہو، کوئی بھی اگر ہم کو کہہ رہا ہے، برائی کی طرف بلا رہا ہے، شرک کرنے کو کہہ رہا ہے، کچھ بھی، تو اس کی کبھی بھی بات نہیں ماننا ہے، کیونکہ وہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام ہیں، کیونکہ شرک کیا ہے؟ سارے اعمال ضائع کر دیتا ہے، وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ، اور ہو جاؤ شاکروں میں سے، شاکرین میں سے، شکر کرنے والوں میں سے، right؟ شکر گزار کون ہوتے ہیں؟ ہر وقت اللہ کے جو فیصلے ہیں اس پر راضی رہتے ہیں، ہر وقت الحمدللہ، اور اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی کہ ہماری دوستی کس سے ہونا چاہیے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں میں ہونا چاہیے، کیا کہا گیا؟ اور ہو جاؤ تم شکر گزاروں میں سے، یعنی تم شکر گزاروں میں بیٹھو، رہو، اٹھو، ہاں، ان کے ساتھ دوستی رکھو، ان لوگوں میں ہو جاؤ جو ہر دم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیے جن کے ساتھ آپ رہتے ہیں نا تو ان کا اثر ہم پر ہوتا ہے، مثلاً آپ کا دوست ہے جو بہت شکر گزار ہے، آپ اس کو کال لگاتے ہیں، ہاں، مثلاً آپ کو بولنا ہے اس کو اپنی تکلیف، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ کچھ ظلم ہو رہا ہے، right؟ اور وہ بندہ آگے سے کہتا ہے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے بہت زیادہ تکلیف نہیں دی، تو ضرور وہ کہتا ہے ہاں ہاں صحیح بات بولے، اتنی بھی تکلیف نہیں ہے، الحمدللہ، تو انسان جس کے ساتھ رہتا ہے نا شکر گزاروں کے ساتھ، اس کے منہ پر بھی وہی کلمات آتے ہیں، بولتا ہے، اور اس کے برعکس اگر بندہ ایسے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے جو ہر دم شکوے شکایت کرتے ہیں، ہاں، جس کو بندوں سے مسئلہ ہوتا ہے، اللہ سے مسئلہ ہوتا ہے، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ اگر آپ ویسے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو انکانشیسلی، ہاں، بغیر سوچے سمجھے بھی ہمارے منہ سے بھی وہی کلمات نکلتے ہیں، جیسے مثلاً کوئی آپ کو کال کر کے کہہ رہی ہے میرا شوہر اتنا ستاتا ہے، اتنا تنگ کرتا ہے، اتنی تکلیف دیتا ہے، ہاں، کھانے میں نوس، اس میں نوس، ایسے ویسے شروع ہوگی، تو ظاہر بات ہے جو بندہ بول رہا ہے نا اس کو آپ اتنا تو کہتے ہیں ہاں ادھر بھی ویسی ہے، کیونکہ جیسا دوست ویسا اس کا رنگ، ویسا اس کا اثر، تو کیا کہا جا رہا ہے؟ ہو جاؤ شاکروں میں سے، شکر کرنے والوں میں سے، یعنی ان لوگوں کے ساتھ رہو اور اللہ کی عبادت کرو، اور شکر بھی دیکھیے عبادت میں ہی آتا ہے، لیکن الگ سے یہاں پہ مینشن کیا گیا ہے شکر کو، کیوں؟ کیونکہ عبادت کو حسن دیتا ہے شکر، شکر کی وجہ سے عبادت حسین ہو جاتی ہے، right؟ اللہ تعالیٰ ہم کو شاکرین میں سے بنائے اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا بنائے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والعصر
ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.